मुफ्ती तारिक मसूद स्पेशल। मेरा गुनाह कौन से वजाहत फरमाए? शिर्क करना, जान कर नमाज क़ज़ा कर देना, वालिदैन की नाफरमानी करना, कत्ल करना, सूद खाना, मैदान जंग से फ़रार इख्तियार करना, और ये सब चीज़ें कबीरा गुनाह। दाढ़ी मुंडवाना, औरत का बेपर्दा घूमना। एथियस्ट कहते हैं कि खुदा को साइंस के ज़रिए साबित करो तो हम मान लेंगे खुदा है। कोई खुदा नहीं है, कोई ना कोई जन्नत ना कोई जहन्नम। खुदा तो साइंस से बहुत आराम से साबित होता है भाई। बनी हुई चीज़, जो चीज़ माती है वो खुद से बन नहीं सकती, सही है ना? तो ये पूरी कायनात खुद से कैसे बन गई? इतना दो चार की तरह साबित शुदा हकीकत है। बाकी जन्नत और जहन्नम उस खुदा के कहने से साबित हो रही है, उस खबर देने से भी चीज़ें साबित होती हैं कि ऐसा होगा। अब कोई आपको आके कहता है कि जी फ़लाँ के बारे में हमने मुखबरी हुई है कि उसको कल फांसी के फंदे पे हुकूमत चढ़ा देगी, फैसला कर दिया आपको, साइंस से साबित करो। कहेगा मैं खबर दे रहा हूँ तुझे, बंदे ने आगे बताया, साइंस से साबित करो। पागल आदमी। आपकी शादी की तारीख तय हो गई जी, हफ्ते को इतवार को फ़लाँ दिन निकाह होगा, आपने सबको दावत दे दी, वो कह रहे हैं साइंस से साबित करो कि इतवार को हमारी शादी है। मैं साइंसदानों की मानता हूँ। आप कहेगा भाई हमने खुद तय किया है जाके यार। तो अल्लाह बता रहा है कुरान में कि जन्नत भी है जहन्नम भी है, तो अल्लाह के बताने से कि साइंस से कहाँ से साबित करें? पागल है क्या? मैं ऐसी लड़की से निकाह करना चाहता हूँ, कम से कम मेरे जितनी दीनदार हो। अब कैसे पता चलेगा वो दीनदार है या नहीं? पर्दा करती है, नमाज पढ़ती है, तो बस काफ़ी है इतना। मुफ्ती साहब मेरी मंगेतर मुझसे बात करना चाहती है लेकिन मैं नहीं करता क्योंकि नामहरम है, क्या इस पे मुझे सवाब मिलेगा? बहुत सवाब मिलेगा, बहुत ज़्यादा सवाब। जन्नतुल फिरदौस मिलेगी आपको, हकीकत है। और क्या, इससे बड़ा तो गुटका कोई है नहीं दुनिया में। इससे बड़ी चर्स और हीरोइन दुनिया में कोई नहीं है कि आपकी मंगनी हो गई और आप उससे बातें नहीं कर। बातें करना ये चर्स है, तो ना करना ये ऐसे जैसे हीरोइन को हीरोइन छुड़वा दो आप। ये बहुत बड़ा सवाब है। और इसमें उस लड़की को देखो, बाज़ चीज़ें ऐसी होती हैं जिनका फ़ायदा बाद में हासिल होता है। आप अगर ही हा करके शुरू हो जाओ ना उससे भी, तो उसके दिल में इतनी बात तो आएगी कि ये बंदा लड़कियों के मामले में जितना अल्लाह से डरना चाहिए उतना बहरहाल नहीं डर रहा। बाद में कभी भी उसको बदगुमानी का मौका मिला तो बदगुमान होगी, लेकिन आप रिजर्व रहे, उसको पता चल जाएगा कि यार जिससे जिसकी शादी होने वाली थी उससे ये फ्री नहीं हुआ, तो जिससे शादी नहीं होने वाली उससे उन लड़कियों से कहाँ से फ्री होगा? इसका रिजल्ट बहरहाल अच्छा ही निकलता है। लिबरल लोग कहते हैं कि मौलवी लोग चोरी करने वालों को, दूसरों की जान से खेलने वाले को इतना बुरा नहीं समझते जितना बेहयाई को समझते हैं, जबकि वो तो किसी जान माल का नुकसान नहीं कर रहे। बेहयाई वाले लोग जान माल का नुकसान कर रहे हैं। चोरी करने वाले को हम बुरा समझते हैं, तभी तो हम कहते हैं हुकूमत को चाहिए उसका हाथ काट दें। जो बदनज़री कर रहा है हम उसका हाथ काटने का हुकूमत को हुक्म नहीं देते। चोरी करने वाले को हम कहते हैं हुकूमत को चाहिए हाथ काटे, लेकिन हुक्मरान हमारे एतराज़ तो बहुत करते हैं। ये मौलवी लोग चोरी को इतना बुरा नहीं समझते, बेहयाई को समझते हैं। हम कह रहे हैं हाथ काटो, लेकिन यहाँ ये आके हाथ नहीं काटते, इनको पता है कि मसला ख़राब हो जाएगा। हौसों के अपने ही हाथ कट जाएंगे, हकीकत है ना, सही है ना। बाकी बेहयाई से किसी का जानी नुकसान नहीं है, ये 100% गलत है। बेहयाई से औरत का इस्तेहसाल है, औरत तबाह हो जाती है। क्योंकि जो लोग बेहयाई पे आते हैं वो शादी ब्याह उस माशरे में देर से होती है, तो लड़की को जो बीवी वाले हुकूक हैं वो नहीं मिल रहे होते। औरत के गर्लफ्रेंड में वो हुकूक नहीं है जो किस में है, बीवी में है। तो वो गर्लफ्रेंड बनती है, बीवी नहीं बनती, तो बेड़ा गर्क औरत का होता है। तो ये भी हुकूकुल इबाद है कि बेहयाई ख़त्म की जाए, ताकि मर्द अपनी ख्वाहिश पूरी करने के लिए किसी औरत को बीवी बनाए और पूरी टेंशन उठा ले वो अपने कंधों पे, जो उठाता है मर्द, शरीफ लोग उठाते हैं। नमाज को कायम कैसे किया जाए? मैं नमाज पढ़ना कि 2 दिन जिस दिन छूटे तो उस दिन जुर्माना दें, सज़ा दें अपने आप को। मुफ्ती साहब ज़ोहर की नमाज जमात के साथ पढ़ी दूसरी मस्जिद में, तो थोड़ी देर बाद क़ज़ा नमाज की नियत कर सकते हैं? जमात के साथ नहीं कर सकते। जो वक्ती नमाज है उसमें क़ज़ा की नियत नहीं हो सकती, जो क़ज़ा नमाज है उसमें वक्ती की नियत नहीं हो सकती। हाँ, एक ही नमाज है, ज़ोहर पढ़ रहे हैं, वो आप पता नहीं चल रहा कि क़ज़ा है कि अदा है, तो बस ज़ोहर की नियत कर लो, वो हो जाएगी। क्या अज़ान बग़ैर वज़ू के पढ़ी जा सकती है? जी, बेहतर नहीं है, पढ़ी जा सकती है। मुफ्ती साहब मेरा मोबाइल चोरी हो गया, इसमें बहुत सारी कीमती चीज़ें थीं, कोई वजीफ़ा बता दें, बद्दुआ करें अल्लाह ताला मोबाइल दिला दे आपका। देखो गूगल ड्राइव पे या ऐसे सॉफ्टवेयर आते हैं, उसमें अपने सारा सिंक करके रखा करो, ताकि मोबाइल चोरी भी होता है तो ईमेल पासवर्ड आपके पास मौजूद है, तो जिस दूसरे मोबाइल में जाओ उसमें। अब तो इतने अच्छे अच्छे सॉफ्टवेयर आ गए हैं
جن کے پاس آئی فون ہے آئی کلاؤڈ میں اپنا ڈیٹا سیو رکھو. موبائل میں کچھ بھی نہیں رکھنے کا ہے, آپ سمجھ رہے ہو. بیوقوف لوگ موبائل میں اپنی چیزیں محفوظ رکھتے ہیں. آئی کلاؤڈ میں ڈال کے رکھو, گوگل ڈرائیو میں ڈال کے رکھو, یا اور جس طرح کے اور بھی سافٹ ویئر ہیں ان میں ڈال کے رکھو. اس کا فائدہ یہ ہوگا موبائل چوری ہو بھی گیا تو آپ نے دوسرے موبائل میں ای میل پاس ورڈ ڈالا, ٹھڑک سے سارا ڈیٹا آ گیا. بلکہ میں تو اپنے جتنے کام, وصیت نامے بھی میں نے ایسے سافٹ ویئر بنائے ہوئے ہیں, ان کے پاس ورڈ شیئر کیے ہوئے ہیں اپنے دوستوں کو. بھائی میں جیسے ہی اللہ نہ کرے میں مر جاؤں, فوراً آپ نے پاس ورڈ ڈالنا ہے, آئی ڈی ڈالنی ہے, پورا وصیت نامہ سامنے آ جائے گا. اور روزانہ اپڈیٹ کرتا رہتا ہوں اس کو, روزانہ کے حساب سے. بھائی اتنے پیسے فلاں سے لینے, اتنے پیسے فلاں کو دینے. جو پیسے لینے ہیں وہ بھی لکھو تاکہ وارثوں کا حق نہ مارا جائے, صحیح ہے نا. اور جو دینے ہیں وہ بھی لکھو تاکہ اگلے کا حق نہ مارا جائے. تو روزانہ اپڈیٹ کرتا رہتا ہوں, سنک ہوتا رہتا ہے. پورا ایک ہٹو بچوں کی طرح سیٹ اپ چل رہا ہے ہمارا الحمدللہ. ایک ایک چیز کا میرے یہ کتنی رقم. میرے پاس لوگ زکاتیں فطرے بھی بھیج رہے ہوتے ہیں, فلاں جگہ دے دینا یا اپنی مرضی سے کسی غریب کو دے دینا. تو میرے اکاؤنٹ میں جتنی رقمیں آ رہی ہیں, میں نے موبائل میں اپلیکیشن بنائی ہوئی ہے, ایک ایک رقم کا ہر وقت رہتا ہے حساب. یہ صدقہ جاریہ ہے, یہ جامع الرشید کی رقم ہے, یہ زکوٰۃ کی رقم ہے, یہ فلانی رقم ہے, یہ وہ پورے فولڈر بنائے ہوئے ہیں. روزانہ وہ اپڈیٹ ہوتے رہتے ہیں, ان میں چینجنگ ہوتی رہتی ہے, اور اسی حساب سے وہ سنک ہو کے محفوظ ہوتے رہتے ہیں. جیسے ہی مروں گا 2 بندوں کو بتایا ہوا میں نے کہ بھائی یہ فوراً پاسورڈ دیکھ لے. ایک رقم کا بھی نہیں پتہ, کنفیوژن ہوگی کہ یہ 1 روپیہ زکوٰۃ کا ہے یا یتیموں کا ہے, بیوہ کا ہے, کس کا ہے. ہر چیز الحمدللہ یہ کرنا لازمی ہے, کیونکہ موت زندگی کا کسی کا کوئی بھروسہ نہیں ہے. ایک ایک چیز الحمدللہ اپڈیٹ. تو آپ کو بھی مشورہ دے رہا ہوں اس طرح سے رکھیں. جتنے بھی ساری وصیتیں نا کاغذوں پہ لکھ کے رکھنا, کاغذ بکری کھا جاتی ہے, کوئی پتہ نہیں ہوتا. کاغذ گم گیا, آگ لگ گئی, خدا نخواستہ کوئی حادثہ ہو گیا, پوری فائلیں ہی غائب. تو اب یہ سب چیزیں ڈیجیٹل فارم میں لے کر آئیں. اچھا میرے بھائی, میں نے موبائل بیچا تھا, یہ ہو گیا میرے بھائی. عام آدمی یوٹیوب پر چینل بنا کر مسائل لوگوں کو بتا سکتے ہیں, جس طرح علماء بیان کرتے ہیں. مطلب صحیح مسائل خود سے تحقیق کرنا وہی کرے گا جس تحقیق کا اہل ہے, پراپر علم حاصل کیا وہ. تو جس کے پاس پراپر علم نہیں ہے اس کو ان مسائل کی فیلڈ میں ٹانگ اڑانے کی شریعت میں اجازت نہیں ہے. ہاں وہ یہ کر سکتا ہے کہ کسی ریلائبل عالم یا کوئی معتبر علماء کے مسائل کو آگے بیان کر سکتا ہے, وہ جائز ہے. وہ تو ظاہر علم کی بات کو نقل کیا جا رہا ہے. خود سے مسائل مستنبط کرنا قرآن و حدیث سے, یہ مجتہدین کا کام ہے. اور یہ حدیث ہی سے ثابت ہے کہ یہ ہر آدمی کا کام نہیں ہے. خود حدیث سے یہ مضمون ثابت ہے جس پر میں کئی بار بیان کر چکا ہوں. متضاب اعتدال میں لکھا ہے کہ مستحب کے کرنے والا ثواب کا مستحق ہے اور نہ کرنے والا اس کا کوئی گناہ نہیں. اس طرح مباح کے بارے میں لکھے, مباح وہ عمل ہے جس کے کرنے میں نہ کرنے میں ثواب اور نہ کرنے میں عذاب ہو. تو ان دونوں میں کیا فرق ہے؟ دیکھو, مباح وہ چیز ہے جس کے کرنے میں نہ تو ثواب ہو اور نہ کرنے میں نہ کوئی گناہ ہو. جیسے آپ بیٹھے ہوئے ویسے ہی بیٹھے ہوئے ہیں, چائے پی رہے ہیں بیٹھ کے, نہ ثواب ملے گا نہ گناہ ملے گا. مستحب وہ ہے کہ نہیں کرو گے تو گناہ نہیں ہے, کر لو گے تو ثواب ہے. زیادہ تر ہمارے یہاں مباح کام ہی ہو رہے ہیں, وہ ویسے ہی بیٹھے ہیں ویسے ہی. اب اس میں نہ کوئی ثواب مل رہا ہے نہ گناہ مل رہا ہے. ہاں ٹائم ویسٹنگ ہے, اس کی وجہ سے آخرت میں ترقی میں کمی آ رہی ہے. تبھی حدیث میں آتا ہے انسان کے اسلام کی اچھائی یہ ہے کہ لا یعنی کاموں کو چھوڑ دے, کام وہی کرے جس کا کوئی فائدہ ہو, چاہے دنیا میں ہو یا آخرت میں. بہت زیادہ ہو گیا بھائی. مفتی صاحب, اللہ کے فضل سے آپ کے بیانات سے لوگوں کو بہت فائدہ ملتا ہے. سوشل میڈیا اچھی چیز ہے یا بری چیز ہے, لیکن بہرحال آپ نے اس کے ذریعے اللہ کے دین کو بھرپور انداز میں کھول کر امت تک پہنچا دیا. آپ کی اس بات پر ہم تعریف اس لیے کرتے ہیں کہ آپ کا حوصلہ بڑھے. جزاک اللہ, بڑی نوازش. اور یہ میں کہہ رہا ہوں, یہ نہیں کہہ رہے. اور آپ کو تسلی ہو جائے کہ لوگوں کو فائدہ ہو رہا ہے یا نہیں, تو اس بات کا جواب یہ ہے کہ اللہ کی قسم لوگ کہاں سے کہاں آپ کی محبت میں آ رہے ہیں. آپ سے ان کو فائدہ ہوا ہے اس لیے تو آ رہے ہیں, ورنہ علماء کو کون پوچھتے, کیوں نہیں پوچھتے بھائی. یہ میرا جملہ تھا. ہماری دعا ہے کہ اللہ آپ کو ہمیشہ دین کی محنت کی توفیق عطا فرمائے. توفیق کو پنجابی میں توفیق کہتے ہیں. اور ہمیں اللہ آپ کا سایہ, آمین. بڑی نوازش, آپ کی حوصلہ افزائی کا بہت بہت شکریہ. فیس بک پر کسی بے پردہ لڑکی کی تصویر کو لائک کرنا بھی گناہ ہے. یہ دیکھا جائے گا لائک کس چیز کو کر رہے ہو, لڑکی کی پوسٹ کو یا تصویر کو. اگر تصویر کو لائک کر رہے ہو تو گناہ ہے, اور اگر پوسٹ کو لائک کر رہے ہو سکتا ہے کسی بندر کی پوسٹ لگائی بھی ہو اس نے, تو پھر
میری منگیتر مجھ سے ہو گیا نام ہو جائے صاحب میرا کل انٹرویو، دعا کریں جاب لگ جائے، دل سے دعا، اللہ آپ کو رزق حلال کشادہ نصیب کرے۔ مفتی صاحب کیا خواتین اور بچی جینس کی پینٹ میں نماز ہو جاتی ہے؟ اگر اوپر اسکارف وہ لیا ہوا ابایا ہے تو پھر نماز ہو جائے گی، ورنہ نہیں۔